मैं आपकी बेवा बहू से अपने बेटे की शादी करना चाहती हूँ। शादी सादगी से होगी और शादी का सारा खर्चा मैं करूंगी। मेरी बहू शादी नहीं करना चाहती। सास ने उन्हें गालियां देकर घर से बाहर निकाल दिया और मुझे इतना मारा कि मेरे जिस्म पर काले निशान बन गए। मुझे कहा आइंदा किसी के सामने मत आना। फिर नंद की शादी वाले दिन मैं नौकरों के साथ घर में काम कर रही थी। जब दूल्हा स्टेज से उतरकर मेरा हाथ पकड़कर मुझे स्टेज पर ले गया, मुझे अपने साथ बिठाया। मेरे तो होश उड़ गए जब उसने सबके सामने किरण कहाँ है, मुझे किरण नजर क्यों नहीं आ रही। शामिर ने इतने बड़े मजमे में मेरा नाम पुकारा तो मेरा वजूद एकदम से कांप उठा था। मैं जो काम करने के बाद कोने में एक कुर्सी पर बैठी थी, अचानक से अपना नाम सुना तो वहीं पर बैठी रही। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं उठकर वहां जाती, वरना सास ने मुझे आज ही मारकर दफन कर देना था। अचानक फिर से उसकी आवाज गूंजी, आंटी प्लीज किरण को बुला दे। उसने मेरी सास से कहा तो मेरी सास, जिसके चेहरे के रंग उड़े हुए थे, वो मेरे पास आई और बोली, चलो उठो, वो तुम्हें बुला रहा है और तुम सबके सामने मुझे शर्मिंदा करना चाहती हो। उठो, स्टेज पर जाओ। मैं खामोशी से उठकर सास के साथ स्टेज पर आ गई। शर्मिंदगी की वजह से मेरी निगाहें ही नहीं उठ रही थीं, मगर मैं साफ महसूस कर रही थी वहां मौजूद हर शख्स की नजर मुझ पर ही टिकी हुई थी और सभी सरगोशियों में ये पूछ रहे थे कि दूल्हे ने आखिर इसे क्यों बुलाया है। वहां गई तो शामिर आफंदी एकदम से उठ खड़ा हुआ और मेरी सास से कहा वो उनसे कुछ बात करना चाहता है। शामिर की माँ ने उसे रोकना चाहा, मगर वो बेटे के कहने पर फौरन से चुप कर गईं और उसे वो ही करने दिया जो वो करना चाहता था। सास के चेहरे की रंगत एकदम से उड़ चुकी थी, मगर वहां बहुत सारे मेहमान थे, सो उन्होंने खामोशी को ही गनीमत समझा और कमरे में शामिर के साथ बात करने के लिए चली गईं। कुछ देर बाद वो दोनों बाहर आए तो सास की रंगत पहले से ज्यादा फक थी, जबकि शामिर बड़ा खुश लग रहा था। मुझे वहीं स्टेज पर एक तरफ की कुर्सी पर बिठा दिया गया। कुछ ही देर में मेरी नंद वहां आ गई और उन दोनों का निकाह पढ़वा दिया गया। उनके निकाह के बाद लोग खाना खाने में मसरूफ हो गए तो सास शामिर और नताशा को लेकर कमरे में चली गईं। साथ ही उन्होंने मुझे भी कमरे में बुला लिया, जिस पर मुझे हैरत तो बड़ी हुई, क्योंकि उन दोनों माँ बेटी ने कभी भी मुझे अहमियत नहीं दी थी और अब जैसे वो मुझे बुलाकर ले गई थी, मुझे बहुत अजीब लग रहा था। कमरे में जाकर सास ने जो बम फोड़ा वो मेरी तवक्का के बिल्कुल ही गैर मुतरादिफ था। उनके मुताबिक सबके सामने नताशा और शामिर का निकाह हो चुका है और रुखसती के बाद अगले रोज किरण तुम्हारा भी शामिर के साथ निकाह है। क्यों? मगर मेरा निकाह क्यों? ये तो नताशा की शादी हो रही है ना। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उस कमरे में शामिर आफंदी, उसके माँ बाप, नताशा, अम्मा और मैं मौजूद थे और इन सब की मौजूदगी में अम्मा मुझे कैसी बातें कह रही थीं। अम्मा ने सख्त निगाहों से मुझे देखा। इससे पहले वो कुछ बोलती, शामिर अफंदी गला खंगार कर बोला, ये सब कुछ हमारी ख्वाहिश पर हो रहा है, हमने ही ये सब कहा है, तो बिला वजह परेशान मत हो और खुश हो कि आपकी नंद के साथ आपका भी घर बस रहा है। बाकी अब मेरा ख्याल है हमें बाहर बैठना चाहिए, ऐसा ना हो कि लोग कुछ और ही समझ बैठे। ये कहकर वो एक्सक्यूज मी कहता हुआ वहाँ से बाहर चला गया। पीछे उसके वालिदैन भी कमरे से बाहर चले गए। जब मैंने सर उठाकर अम्मा और नताशा को देखा तो दोनों ही हवा से बाख्ता नजर आ रही थीं। नताशा की हालत ऐसी थी गोया अभी इसी वक्त वो रो देगी, मगर बड़े जब्त से खड़ी ये सारा तमाशा देख रही थी। अम्मा भी हंकार भरकर वहां से चली गईं। दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से, नताशा ने दबे दबे लहजे में चीख कर कहा तो मैं तेजी से बाहर को भागी आई, कहीं वो सचमुच मेरी जान लेने के दर पर ना हो जाए। बाहर आते ही मैं अपने कमरे में आ गई और अंदर से दरवाजा बंद कर दिया। मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था, समझ नहीं आ रहा था ये सब क्या हो रहा है और इतनी अचानक से मेरी सास कैसे अपनी बेटी के शोहर के साथ मेरी शादी करने को रजामंद हो गई थी। मुझे 2 दिन पहले वाला वाकया याद आया, जब मैं अपने ध्यान में ड्राइंग रूम की सफाई कर रही थी। मेरी सास और नंद ने घर का सारा काम मुझसे ही करवाया था। सिर्फ बर्तन धोने के लिए एक काम करने वाली औरत को रखा था। इससे पहले घर की सफाई सुथराई सब मैंने अकेले ही की थी। बाकी सब काम हो गए थे, सिर्फ ड्राइंग रूम रह गया था।
मैं बुरी तरह से ड्राइंग रूम के कोने खुदरे साफ करने में मगन थी। जब मुझे कदमों की आहट सुनाई दी, मैंने मुड़कर देखा तो सामने एक आदमी खड़ा था। मैं चौंक गई, जल्दी से सर पर दुपट्टा लेकर उठ खड़ी हुई और वहां से जाना चाहा, मगर उस आदमी ने मुझे रोक लिया और पूछा, आप कौन हैं? मैंने अपना तारुफ करवाने की बजाय उल्टा उससे ही दोबारा पूछा, मिस्टर, आप कौन हैं और कैसे अंदर आ गए? वो मुस्कुराते हुए बोला, घर का दरवाजा खुला था और वैसे भी अब ये मेरा ही घर है, तो मैं पूरे हक के साथ अंदर चला आया। मेरा नाम शामिर आफंदी है, नताशा का होने वाला शोहर। अब आप अपने मुतल्लिक बताएं। उसकी बात सुनकर मैंने जल्दी से अपना तारुफ करवाया और ड्राइंग रूम से बाहर निकल आई। मुझे सिर्फ यही डर था कि कहीं मेरी सास या नंद मुझे शामिर आफंदी के साथ देख न ले, क्योंकि अगर ऐसा होता तो मेरी जान का अजाब बन जानी थी ये बात। शुक्र किसी ने भी नहीं देखा था। मैंने सोचा पहले सास को बता दूं, फिर इस बात पर मट्टी डालकर मैं अपने कमरे में आ गई। पता नहीं शामिर ने मेरी सास को मेरे मुतल्लिक बताया था या नहीं, मुझे कुछ मालूम नहीं। मैं यही दुआ करती रही, काश कि वो मेरा कोई जिक्र ना कर दे, और ऐसा ही हुआ। सास ने कुछ भी नहीं पूछा मुझसे। ठीक 2 दिन बाद नताशा की शादी थी। वो अपनी पूरी तैयारी में मसरूफ थी। उसने मेरे साथ बहुत बुरा किया था जब से लुकमान की वफात हुई थी, मगर मेरे दिल से बार बार उसके लिए दुआएं निकल रही थी कि उसके नसीब बहुत अच्छे हों, मेरी तरह उसे किसी की बातें बर्दाश्त न करनी पड़े। मेरी शादी को महज 3 माह ही हुए थे जब एक रोज लुकमान की अचानक से वफात हो गई। वो पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरवाने गए थे, मगर उधर किसी तरह से आग लग गई और लुकमान भी उसी आग की जद में आकर जान बहक हो गए। नई नई शादी थी तो दुख भी बहुत गहरा था। मुझे किसी तौर सुकून नहीं आता था। उसके बाद मेरे घर वालों ने मुझे अपने साथ ले जाने की बात की, मगर तभी अपने जिस्म में होती तब्दीलियों से मुझे एहसास हो गया था कि मैं अकेली नहीं हूँ, बल्कि लुकमान की औलाद मेरी कोख में पल रही है। डॉक्टर को चेक करवाने पर जब इस बात की यकीन दहानी हो गई कि मैं वाकई में हामला हूँ, तो मेरी सास ने इनकार कर दिया कि वो कतई मुझे मेके नहीं जाने देंगी। ये उनकी नस्ल है और उनके घर में ही पैदा होगी। मेरे वालिदैन खामोश हो गए। वो बेचारे कर भी क्या सकते थे सिवाय सब्र और बर्दाश्त के। लुकमान का दुख तो खत्म नहीं हुआ था, मगर इस नन्ही जान के आने का सुनकर मैं काफी बहल गई थी। मुझे यूं लग रहा था जैसे 9 माह बाद लुकमान वापस से इस दुनिया में आ जाएगा, मगर किस्मत को शायद मेरी एक और आजमाइश मंजूर थी। एक रोज मैं नहा धोकर बाहर आई तो देखा सामने कुछ मेहमान बैठे हुए हैं। मुझे नहीं पता था वो कौन लोग हैं। भले से सास ने मुझे वहां रहने की इजाजत दी थी, मगर वो अपने या अपनी बेटी के किसी भी मामले में मुझे शामिल नहीं करती थी। लेकिन मुझे भी इस बात की परवाह नहीं थी। मैं मुकम्मल तौर पर अपनी ही दुनिया में रहने वाली बिल्कुल अलग थलग सी लड़की थी। मैं इसी कश्मकश में थी कि अपने कमरे में जाऊं या उन लोगों को सलाम बुलवा लूं। तभी उनमें से एक औरत ने मेरी जानिब देखकर सास से पूछा, ये कौन है? इस लड़की को यहाँ बुलाएं। सास का मुंह बन गया। उसने मुझे बुलाया और बताया कि ये मेरी बहू है। मेरे बेटे की वफात हो गई है। 3 माह ही हुए थे शादी को। वो औरत बड़ी दिलचस्पी से मेरा तारुफ सुन रही थी। तब तक वहाँ नताशा भी आ गई। फिर सास ने मुझे इशारा किया तो मैं अपने कमरे में चली आई। वो मेहमान कब गए मुझे इस मुतल्लिक किसी बात का भी इल्म नहीं था। मैं बाहर आई तो सास ने मुझे डांटा था कि क्या जरूरत थी अपनी नहुसत वहां लाने की। मैंने अपनी सफाई देते हुए कहा, मुझे नहीं इल्म था कि वो उसका रिश्ता देखने आए हैं। इस बात पर सास गुस्से से बोली, तुम्हें पता नहीं था, मगर तुम बच्ची भी नहीं हो। मेहमानों को देखकर तुम्हें इस बात का अंदाजा हो जाना चाहिए था। खैर जो भी हुआ, आइंदा ऐसी गलती मत करना। मैंने सुकून का सांस लिया कि शुक्र बचत हो गई और ज्यादा डांट नहीं पड़ी, मगर ये मेरी खुशफहमी थी, क्योंकि ठीक 2 दिन बाद उन लोगों ने नताशा के रिश्ते से इनकार करते हुए मेरा रिश्ता मांग लिया था। जब ये बात मेरी सास को पता चली तो वो गुस्से से पागल हो रही थी। जैसे ही मैं उसके सामने गई तो उसने मुझे मारना शुरू कर दिया। मैं अपना बचाव करने की हर मुमकिन कोशिश करती रही, मगर कोई फायदा नहीं हुआ।
सास तो जानवरों की तरह मुझे पीट रही थी। जब हाथों से मार मार कर दिल नहीं भरा तो उसने झाड़ू से मुझे पीटना शुरू कर दिया। मेरे जिस्म पर जहाँ जहाँ झाड़ू पड़ रहा था वहाँ नील के निशानात बन चुके थे। बिलाखिर सास ने मुझे धक्का दिया और मैं बुरी तरह से नीचे गिर गई, और यही मेरी सास की सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि इस धक्के की वजह से मुझे लुकमान की निशानी और अपनी औलाद से हाथ धोने पड़े थे। मेरी सास ने मेरी कोख उजाड़ दी थी। कितने दिन तो मैं इसी सदमे में रही। वो भी शक्ल से शर्मिंदा लग रही थी, मगर फिर भी सबका इल्जाम मुझ पर ही धर रही थी कि तुम ना आती उनके सामने तो ये सब कुछ ना होता, ना मैं तुम्हें धक्का देती। मगर मुझे चुप लग चुकी थी। मेरे वालिदैन ने मुझे घर ले जाने की बात की तो मैंने मना कर दिया। पता नहीं क्यों, बस चाहने के बावजूद मैं उनके साथ ना जा सकी। इस रिश्ते के बाद नताशा के कई रिश्ते आए। अब जब कोई रिश्ता आना होता तो सास मुझे पहले ही बता देती, सो मैं सुकून से कमरे में आकर बैठ जाती और तकरीबन रात को ही बाहर निकलती थी। जिंदगी बड़ी अजीब सी डगर पर चल रही थी। इतने रिश्तों के बावजूद किसी ने भी नताशा को पसंद नहीं किया। देखने में वो अच्छी खासी थी, बस उसकी टांग में जरा सा लूं था, जिसकी वजह से उसके सारे रिश्ते खत्म हो जाते थे। जब शामिर आफंदी का रिश्ता आया तो सास बहुत ज्यादा डरी हुई थी कि वो लोग बहुत ही अमीर हैं। अगर उन्होंने नताशा को इनकार कर दिया तो फिर क्या करेंगे हम। मैं उनकी किसी भी बात में नहीं बोली। बस सुकून से सास की बात सुनने के बाद मैंने नरमी से कहा, अम्मा, जो होना है नसीब का ही होना है, सो परेशान ना हो। इस बात पर सास तड़क कर बोली, हाँ, तुम तो चाहोगी कि उसके नसीब बुरे हों। तुम्हें कहाँ कोई बात अच्छी लगनी है, तुम तो बद्दुआ ही दोगी। तुम्हारा अपना घर नहीं बन सका तो किसी का बसते हुए कहाँ देख पाओगी। इस बात पर मैं खून के घूंट भरकर रह गई। उसके बाद कब शामिर आफंदी का रिश्ता आया, कब उन्होंने हाँ की, मुझे कुछ नहीं पता। ना ये पता था फलां तारीख को उन दोनों का निकाह है। मैं अंदर ही अंदर खुश भी थी कि चलो उसका घर बन रहा है, अच्छा है, अपने घर की हो जाए। वैसे भी उस बेचारी ने बहुत ज्यादा अजियत बर्दाश्त की थी। रिश्ते के नाम पर दर्जनों इनकार सुनकर मुझे ये भी पता था कि शामिर आफंदी ने अपनी पहली बीवी को तलाक दी हुई है, तभी वो ये शादी करने पर राजी है। अम्मा को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो तो बस शामिर का पैसा देख रही थी और उस पैसे में अपनी बच्ची को ऐश करते हुए देख रही थी। शादी के दिन अलग हंगामा हुआ जब शामिर ने नताशा के साथ साथ मेरे साथ भी निकाह करने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। रुखसती होकर जा चुकी थी, जबकि मैं अपने कमरे में उधर से इधर मुसलसल चक्कर काट रही थी। दिल ही दिल में एक दुआ कर रही थी, या अल्लाह, मुझे इस आजमाइश में मत डालना। ये जो कुछ भी हुआ है ये सब ऐसे ही मजाक हो। हालांकि मैं ये भी जानती थी कि उस वक्त शामिर और मेरी सास के चेहरे के तासुरात बेहद संजीदा थे। लाख चाहने के बावजूद ऐसा कहीं से नहीं लग रहा था कि वो मेरे साथ ये घटिया सा मजाक कर रही हूँ। शादी के सारे कामों के बाद सास मेरे कमरे में आई। उसके चेहरे पर दुख और अजीब से तासुरात थे। चाहती क्या हो तुम? क्यों किया तुमने ये सब? क्या मेरी बच्चे की खुशियाँ देखना अच्छा नहीं लग रहा तुम्हें? सास के लहजे में एक ठहराव था। मैं बुत बनी उन्हें देखने लगी जब वो एकदम से आगे बढ़ी और दोनों हाथों से मुझे पीटना शुरू कर दिया। साथ ही ऊंची ऊंची मुझे गालियां भी देने लगी। तुम नहुसत की मारी हो, तुमने मेरी बच्ची की जिंदगी उजाड़ दी। पहले मेरा बेटा खा गई, फिर मेरा पोता, और अब मेरी बच्ची का घर बर्बाद करना चाहती हो। डाइन हो तुम, डाइन हो। मैं एकदम सहमकर खड़ी रही और सास की बातें सुनती रही। जब वो बोल बोल कर थक गई तो खुद ही जमीन पर बैठकर ऊंची ऊंची रोने लगी। मेरी इतनी भी हिम्मत नहीं हो सकी कि मैं आगे बढ़कर उन्हें चुप करवाऊं। मुझे अपनी सास से बहुत ज्यादा खौफ महसूस हो रहा था। मैं खुशी से अपने कमरे में आ गई और खाया पिया भी नहीं। ये शुक्र था जो भी थोड़े बहुत मेहमान थे वो अपने घरों को चले गए, वरना अगर वो ये सब तमाशा देखते तो बहुत मुसीबत बन जाती। मैं सारी रात कमरे का दरवाजा बंद करके बैठी। आधी रात को भूख लगी तो किचन में जाने लगी। मैंने देखा सास जाए नमाज पर बैठी रो रो कर दुआएं मांग रही थी, या अल्लाह, मेरी बेटी का घर बसा देना, शामिर का दिल बदल दे, किरण से वो उसके साथ निकाह करने से इनकार कर दे। मुसलसल वो एक ही बात कर रही थी। ये देखकर मेरा दिल बहुत खराब हुआ कि मेरी वजह से इस औरत पर क्या गुजर रही है। सिर्फ यही नहीं बल्कि उधर नताशा भी कितने शदीद कर्ब में होगी, और शामिर, उसने कितनी आसानी से कह दिया कल को वो मुझसे भी निकाह करेगा।
کیا اسے کوئی خوف نہیں ہے یا وہ خود کو بہت زیادہ با اختیار سمجھتا ہے؟ میں بھی باقی کی رات وہی دعا کرتی رہی کہ کاش شامیر کا دل بدل جائے، میرے جو نصیب تھے وہ مجھے مل گئے ہیں، مگر میں اب یوں نتاشا کی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی۔ صبح تک جتنی بھی دعا کر سکتی تھی میں نے وہ کی تھی۔ اگلے دن ساس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں، انہوں نے ناشتے کی ٹوکریاں تیار کی اور مجھے ساتھ چلنے کو بولا۔ میں نے پہلے تو انکار کرنا چاہا، مگر پھر نہ جانے کیوں اس کے ساتھ نتاشا کا ناشتہ لے کر چلی گئی۔ وہاں گئی تو شامیر مجھے دیکھ کر ایک دم سے خوش ہو گیا، جبکہ نتاشا کا منہ بنا ہوا تھا۔ وہ دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کے گلے لگ کر رونے لگی تو شامیر خاموشی سے اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ پیچھے میں ایک صوفے پر جم کر بیٹھ گئی۔ وہاں ان دونوں ماں بیٹی کے درمیان بیٹھنا مجھے بہت زیادہ عجیب لگ رہا تھا، سو میں باہر چلی آئی۔ وہاں میں نے لان میں شامیر آفندی کو کھڑے کسی سے فون پر باتیں کرتے دیکھا تو میں اس کے پاس آ گئی اور کہا مجھے آپ سے شادی نہیں کرنی ہے۔ اس نے فوراً ہی فون رکھ دیا، پھر نرمی سے مجھے دیکھ کر بولا تو ٹھیک ہے، میں نتاشا کو طلاق دے دیتا ہوں۔ میں نے تل ملا کر کہا آخر آپ مجھ سے شادی کرنا کیوں چاہتے ہیں، جبکہ نتاشا کے لیے رشتہ لائے تھے، پھر اس کے ساتھ نکاح بھی کر لیا، تو اب کیوں، آخر کیوں شادی کرنا چاہتے ہیں مجھ سے؟ اس بات پر شامیر نے بڑے غور سے مجھے دیکھا۔ اس کی نظروں میں کچھ ایسا تھا جو میں نہیں سمجھ سکی۔ مجھے لگتا ہے اب آپ کو اندر جانا چاہیے، آپ کی ساس سے میں نے بات کر لی ہے، باقی آپ کو جو بھی کہنا ہے ان سے کہیں۔ یہ کہہ کر اس نے دوبارہ سے فون ملا کر کان سے لگا لیا، جبکہ میرے تن بدن میں آگ لگ چکی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا چاہے کچھ بھی ہو میں اس شخص سے شادی کر کے نتاشا کی زندگی کسی طور بھی تباہ نہیں کروں گی۔ میں وہیں کھڑی ہوئی تھی جب مجھے ساس نے بلایا، سو میں اندر آ گئی تو دونوں ماں بیٹی مجھے گھور رہی تھی۔ میں کچی سی ہو کر رہ گئی تھی۔ کرن، جو ہو رہا ہے اس سے تم بھی واقف ہو اور ہم بھی، ان حالات کو ہم بدل نہیں سکتے، مگر یاد رکھو میری بیٹی کو اگر تمہاری جانب سے کوئی تکلیف پہنچی تو اچھا نہیں ہوگا۔ زندگی بھر میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ میں نے منع کر دیا کہ اماں میں یہ شادی نہیں کروں گی۔ لقمان کے بعد میں نے کبھی بھی اس طرح سے نہیں سوچا۔ اس بات نے ساس کو پہلے سے زیادہ تل ملا دیا اور وہ چبا چبا کر بولی خبردار، جو تم نے ایسا سوچا بھی، میں بات کر چکی ہوں شامیر سے، اگر تم نے انکار کیا تو وہ ہر صورت میں نتاشا کو طلاق دے دے گا، سو بہتر ہے جیسا میں کہہ رہی ہوں ویسا ہی کرو اور بھاگنے کی بھی کوشش مت کرنا۔ میں نے نتاشا کو دیکھا تو وہ خاموشی سے منہ دوسری جانب کیے گہری چپ کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اس سے پہلے میں مزید کوئی بات کرتی جب شامیر کمرے میں آیا اور کہا چلے آنٹی، اگر آپ لوگ تیار ہیں تو نکاح خواہ آ گیا ہے، اسے آگے بھی کہیں نکاح پڑھوانے جانا ہے، سو وہ انتظار نہیں کر سکتا۔ اس کی بات پر کمرے میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ میں نے بے بسی سے شامیر کو دیکھ کر نفی میں سر ہلایا تو وہ مجھ سے نگاہیں موڑ گیا، گویا اسے میرے ہاں یا نہ کہنے سے رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا تھا۔ نتاشا ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی اور کہا پلیز جو بھی کرنا ہے میرے کمرے سے جا کر لے، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتی ہوں، سر دکھ رہا ہے۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی مگر پھر بھی وہ کافی ضبط سے اپنا جملہ ادا کر کے سب کے کمرے سے باہر جانے کا انتظار کرنے لگی۔ شامیر ہمیں لے کر وہاں سے باہر چلا آیا تو وہ پیچھے نتاشا نے پورے زور سے دروازہ بند کر لیا۔ ہم ڈرائنگ روم میں آئے جہاں نکاح خواہ پہلے سے ہی موجود تھا۔ شامیر نے عجیب سی نگاہوں سے میری ساس کو دیکھا، گویا وہ انہیں باور کروانا چاہتا تھا کہ اگر میں نے انکار کر دیا تو اس کا نتیجہ طلاق کی صورت نتاشا کو بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ ساس میرے کندھے کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی اور زور سے مجھے کندھے سے پکڑ لیا۔ جب نکاح خواہ نے میری رضامندی کا پوچھا تو ساس کے پکڑنے میں پہلے سے زیادہ شدت آ گئی۔ ہاں کر دو کرن، انہوں نے بے بسی سے میرے کان میں کہا تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے وہ نکاح قبول کر لیا۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں لقمان کی بیوہ تھی اور اب شامیر آفندی کی بیوی، جس کی کل میری نند کے ساتھ شادی ہوئی تھی۔ صرف 2 بولوں سے ہی میں اور نتاشا سوکن بن چکی تھی۔ نکاح خواہ کے جاتے ہی ساس میرے پیروں میں بیٹھ گئی اور دونوں ہاتھ میرے سامنے جوڑ کر بولی دیکھو میں نے تم پر جو بھی ظلم کیا ہے
میری بیٹی کے ساتھ رحم کرنا. میری بچی معصوم ہے, وہ تو پہلے بھی بہت دکھی ہے, ساری عمر لنگڑی کہلاتی رہی, دیکھو اس کے ساتھ کوئی زیادتی مت کرنا. ساس پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تو میں بھی ان کے گلے لگ کر رونے لگی. زندگی ایک دم سے ہی بڑی مشکل بن چکی تھی. ہم کمرے میں واپس آئے تو نتاشا کا چہرہ بے انتہا سرخ ہو رہا تھا. مجھے دیکھ کر اس نے ماں کو بے بس نگاہوں سے دیکھا, گویا پوچھنا چاہ رہی ہو کیا سچ مچ میں ہو گیا نکاح. ساس نے جواب دینے کی بجائے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا لیا. تبھی شامیر کمرے میں آیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر بولا, چلو میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھاتا ہوں. میں وہاں سے نہیں جانا چاہتی تھی, مگر اس کے ہاتھ کی گرفت بہت زیادہ مضبوط تھی. وہ مجھے اپنے ساتھ کمرے سے باہر لے گیا جہاں اس نے مجھے ہاتھ سے پکڑا ہوا تھا. مجھے وہ حصہ آگ میں سلگتا ہوا محسوس ہو رہا تھا. دل چاہ رہا تھا میں اپنا ہاتھ ہی اپنے وجود سے الگ کر لوں, کیونکہ آج تک لقمان کے علاوہ کبھی کسی مرد نے مجھے چھوا نہیں تھا. سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود میرے والدین کو کچھ بھی نہیں پتا تھا. میں کمرے میں آئی تو وہ کمرہ بے حد خوبصورت تھا. اس میں اعلیٰ طرز کا فرنیچر پڑا ہوا تھا. یہ کمرہ تمہارا ہے اور امید کرتا ہوں جتنی خوشی سے میں نے تمہیں اپنی زندگی میں شامل کیا ہے اتنی ہی خوشی تم بھی مجھے میری زندگی میں دو گی, اور نتاشا کے ساتھ کسی قسم کے بھی تنازعات میں نہیں پڑو گی. سمجھ رہی ہو نا. یہ کہتے ہوئے اس نے نرمی سے میرے گال پر ہاتھ رکھا تو میں جھجک کر ایک دم سے پیچھے ہو گئی. وہ مسکراتا ہوا وہاں سے چلا گیا اور زیادہ دیر نہیں رکا. اس کے جانے کے بعد میں بستر کے کنارے بیٹھ کر لقمان کو یاد کرنے لگی. اس کے بعد پورا دن شامیر سے میرا کوئی بھی آمنا سامنا نہیں ہوا. میری نئی ساس یعنی شامیر کی ماں ایک مرتبہ میرے پاس آئی تھی اور بڑے پیار سے انہوں نے میرا ماتھا چوم کر کہا, مجھے سمجھ نہیں آیا کہ شامیر نے تم سے نکاح کیوں کیا ہے. مجھے نہیں معلوم, مگر شاید تمہارے حسن سے متاثر ہو گیا ہے. ویسے پیاری بھی تو تم کتنی ہو, تو شاید اسی وجہ سے ہی اس نے تم سے نکاح کیا ہے, کیونکہ ہمیشہ سے ہی شامیر کو خوبصورت چیزیں اپنی جانب کھینچتی ہیں. خیر اس بات کو چھوڑو تم, میں امید کرتی ہوں کہ تم دونوں اسے سکون دینے کی کوشش کرو گی اور لڑائی سے دور ہی رہو گی. وہ بولتی رہی مگر میں ان کی کسی بھی بات کا جواب نہیں دے سکی. کچھ دیر یوں ہی بیٹھنے کے بعد انہوں نے خود ہی شامیر کی زندگی کے متعلق بتانا شروع کر دیا کہ شامیر پہلے شادی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا. ہم سب گھر والوں نے بہت زیادہ زور دیا مگر وہ پھر بھی نہیں مانا, تو میں نے خودکشی کی دھمکی دے کر اسے منایا تھا. بہت مشکلات کے بعد جب اس کی شادی ہوئی تو وہ لڑکی میرے بیٹے کے مزاج کی نہیں تھی. اسے سادی لڑکی چاہیے تھی, مگر وہ بہت ہی الگ طبیعت کی تھی. اسے گھومنا پھرنا, شاپنگ, ہوٹنگ, بس اسی سب کا پتہ تھا. شامیر کے ساتھ اسے صرف باہر جانا پسند تھا, مگر کبھی اس نے شامیر کے کھانے پینے کا خیال نہیں رکھا. میرا بچہ مکمل طور پر ملازموں کے رحم و کرم پر تھا. شامیر نے بہت زیادہ کوشش کی شادی نبھانے کی, مگر وہ نہیں نبھا سکی. ہم سب کی خواہش تھی کہ شامیر کی اولاد ہو, مگر اسے اپنے جسم کی پرواہ تھی کہ بچے کے بعد اس کا جسم ڈھلک جائے گا. تو یہ آخر تھی. شامیر نے پھر اسے طلاق دے دی. پھر ہم سب ایک دم سے بجھ گئے کہ پہلے ہی بہت مشکل سے اسے منایا تھا اور اب پھر سے وہ طلاق دے چکا ہے. میری تو راتوں کی نیندیں ہی اڑ چکی تھیں. دن رات بس یہی دعا کرتی رہی کہ خدا میرے بیٹے کا گھر اور دل دونوں آباد کر دے. کچھ عرصہ لگا اسے دوبارہ منانے میں تو وہ مان گیا. نتاشا سے اچھا بھلا رشتہ بھی طے ہو گیا تھا. ہم نے یہ پہلا رشتہ ہی دیکھا تھا. ہمیں تھوڑا بہت نتاشا کے لنگ سے اعتراض تھا, مگر شامیر نے منع کر دیا کہ ایسے کسی کو امید دلا کر نا امید نہیں کر سکتا. تھوڑے سے لنگ کا کوئی مسئلہ نہیں, وہ نتاشا کو ہی اپنی بیوی بنائے گا. خدا نے اسے بے عیب بنایا تو اس میں شامیر کا کیا کمال ہے, یا نتاشا کو عیب دار بنایا تو اس کا کیا قصور. ہم سب گھر والے اس کی اس بات سے بالکل متفق تھے. شادی کرنے گئے تو وہاں اس نے خود ہی تم سے بھی نکاح کی ضد لگا لی. چاہے دنیا لاکھ میرے بچے کے خلاف ہو, مگر میں اپنے بچے کے ساتھ ہوں. میرا دل کہتا ہے تم اسے خوش رکھو گی, آخر من پسند جو ہو نا تم. یہ بات کہتے ہوئے انہوں نے پھر سے میرا ماتھا چوم لیا. وہ میرے کمرے سے چلی گئی تو پیچھے بیٹھی میں ان کی باتوں پر ہی غور کرتی رہ گئی اور سوچنے لگی آخر شامیر نے ایسا کیا دیکھ لیا مجھ میں جو وہ نتاشا کو طلاق دینے تک کے لیے رضامند ہو گیا تھا. یہ بات کسی طور بھی ہضم نہیں ہو رہی تھی. کمرے میں بیٹھے بیٹھے میں تھک گئی تو کچھ سوچتے ہوئے نتاشا کے کمرے میں چلی آئی. وہ بھی تنہا بیٹھی ہوئی تھی.
مجھے دیکھتے ہی اس نے غصے میں کہا، ابھی اور اسی وقت میرے سامنے سے دور ہو جاؤ۔ کرن، میں تم پر اپنا غصہ نہیں اتارنا چاہتی، کیونکہ میرا دل کہتا ہے اس سب میں تمہاری غلطی نہیں ہے، مگر پھر بھی مجھے تم سے نفرت محسوس ہو رہی ہے۔ میں خاموشی سے اس کی بات سننے کے بعد بھی کمرے کے اندر چلی آئی اور بستر پر عین اس کے سامنے بیٹھ کر نرمی سے اس کے دونوں ہاتھ اپنی کلائی میں تھام لیے۔ دیکھو نتاشا، میں تمہارا غصہ اور نفرت سب سمجھتی ہوں۔ میں بھی یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، صرف تمہاری خاطر کی، کیونکہ شادی نہ ہونے کی صورت میں تم جس قدر اذیت سے گزری ہو مجھے اس کا علم ہے، مگر میں تم سے وعدہ کرتی ہوں تمہارا حق نہیں ماروں گی، بلکہ اپنا حق بھی تمہارے لیے چھوڑ دوں گی۔ نتاشا، خدا کا نام ہے ایسے مجھ سے منہ مت موڑنا، میں یہاں اکیلی ہوں، تمہارے سوا میرا کوئی نہیں ہے، تم ہی مجھ سے پیٹھ موڑ لو گی تو میں تو گھٹ گھٹ کر مر جاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے میں ہچکیوں سے رو دی تو نتاشا بھی رونے لگی، بالآخر وہ میرے گلے سے لگی، ہم دونوں اس قدر شدید رونے لگے جیسے کوئی مر گیا ہو۔ نوکرانیوں نے بھی رونے کی آواز سن کر کمرے میں جھانکا، مگر پھر خاموشی سے وہاں سے چلی گئیں۔ ہم چپ ہوئے تو نتاشا سنجیدگی سے بولی، کرن دیکھو، آئندہ میرے کمرے میں سوچ سمجھ کر آنا، نہ جانے انسان کا موڈ کیسا ہو، کیا پتہ چلتا ہے۔ بجائے اس کے کہ میں تمہارے ساتھ سختی سے پیش آؤں، تم اپنے کمرے تک خوش رہو اور مجھے میرے کمرے تک رہنے دو۔ میں اس کی بات سمجھ کر وہاں سے واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ 2 دن تک میں نے نکاح کے بعد سے شامیر کو نہیں دیکھا تھا، وہ نتاشا کے پاس سوتا تھا یا گھر میں تھا ہی نہیں، مجھے کسی بات کا بھی علم نہیں تھا، اور ویسے بھی میرے لیے یہ شکر کا مقام تھا، اچھا ہی تھا وہ میرے پاس نہیں آ رہا تھا، لیکن ایک طرح سے اس کا رویہ بہت زیادہ عجیب تھا۔ اگر یوں ہی مجھے ایک کمرے میں پڑا رہنے دیا تھا تو اس نکاح کی وجہ کیا تھی؟ کیوں کیا مجھ سے نکاح؟ ٹھیک تیسرے دن میرا شامیر کے ساتھ آمنا سامنا ہوا تھا۔ مجھے نیند آ رہی تھی، دوپہر کا وقت تھا اور کھانا کھانے کے بعد تو ویسے بھی بہت نیند آتی ہے، سو میں کمرے کا دروازہ بند کرنے کے لیے اٹھی تو آگے شامیر کھڑا تھا۔ میں ایک طرف ہو گئی تو وہ بڑے سکون سے کمرے میں داخل ہوا اور بستر پر جا کر لیٹ گیا، جبکہ میں دروازے کے پاس کھڑی ہچکچا رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ شوہر ہوں میں تمہارا، کیا سارا وقت وہیں پر کھڑی رہو گی؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ اس وقت مجھے لقمان بہت شدت سے یاد آیا۔ میں بہت کم عمر تھی جب میری لقمان سے شادی ہوئی تھی، غالباً 18-19 سال کی، سو ایک طرح سے وہ میری پہلی محبت بھی تھا۔ میرے بچپنے کو، میری ضد کو، ہر شے کو لقمان نے بہت اچھے طریقے سے سنبھالا تھا۔ اگر میں اسے چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی کرتی تو وہ خاموشی سے میری بات سننے کے بعد بس جیب سے چاکلیٹ نکال کر میرے سامنے کر دیتا اور میں سارا غصہ ایک دم سے بھول کر کھلکھلانے لگتی۔ زندگی بہت حسین تھی، بس یہی دکھ تھا کہ اولاد نہیں تھی۔ ہم نے ہر طرح سے دعا کروائی، سب کچھ کیا، مگر ہر کوئی یہی کہتا تھا کہ رب کی طرف سے دیر ہے۔ ہم بھی رب کی دیر پر صبر کر کے بیٹھ گئے۔ بس پھر ایک روز علم ہوا کہ وہ حادثے کا شکار ہو گیا ہے۔ اس دن کے بعد میری اولاد بھی ہو گئی، جو ساس کے پیٹنے سے دنیا میں آنے سے پہلے ہی واپس چلی گئی۔ ادھر آؤ، اپنے متعلق کچھ بتاؤ۔ مجھے شامیر نے اپنے پاس بلایا اور بستر پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں خاموشی سے اس کے پاس بیٹھ گئی اور سوچتے ہوئے کہا، اپنے شوہر کی بیوہ تھی جس پر آپ نے نگاہ کرم کیا، تو آج آپ کی بیوی بن کر بیٹھی ہوں، حالانکہ ایسا میں کبھی نہیں چاہتی تھی۔ وہ میری بات سن کر بہت ہنسا، پھر نرمی سے بولا، کیا پتہ یہ نگاہ کرم میری جانب سے نہیں تمہاری جانب سے ہو، تم وہی ہو جسے میں اتنے عرصے سے ڈھونڈ رہا ہوں۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے، میں نے دو بدو کہا، ایسا صرف فلموں اور ناولوں میں ہوتا ہے، ایسے ویسے کا حقیقی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ میری بات بڑی دلچسپی سے سننے کے بعد بولا، بحث و مباحثے کی عادت لگتی ہے بچپن سے ہی تمہیں۔ میں ایک دم سے خاموش ہو گئی۔ اس بات پر وہ کھل کر مسکرایا۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر لگتا تھا وہ واقعی میں بہت زیادہ خوش ہے، کیونکہ شامیر ایسے بات بے بات بلا وجہ ہی مسکرا رہا تھا۔ مجھے اچنبا ہونے لگا کہ کہیں وہ سنکی تو نہیں ہے۔ تم بہت خوبصورت ہو، اس نے گہرے لہجے میں کہا، تو میرے دل کی دھڑکن ایک دم سے بڑھ گئی۔ مجھے شامیر کی جانب سے ایسے کسی بھی جملے کی امید نہیں تھی۔ میں اپنے ہاتھ مسلنے لگی تو اس نے آہستگی سے میرے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے۔ مجھے ایک دم سے کرنٹ لگا، میں پیچھے ہونے لگی تو شامیر کی گرفت میرے ہاتھوں پر اچھی خاصی مضبوط ہو چکی تھی۔ اس نے مجھے وہیں بیٹھے رہنے کا کہا،
پھر دراز کھول کر مجھے ایک مخملی سا سرخ رنگ کا ڈبہ دیا جسے دیکھ کر لگ رہا تھا اس میں کوئی ہار ہوگا۔ میں نے وہ ڈبہ پکڑ کر ایک جانب رکھ دیا تو وہ مجھے گہری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا، کاش تم اسے میرے سامنے ہی کھول کر دیکھتی، تمہارے چہرے پر آنے والا ایک ایک تاثر میں خود دیکھنا چاہتا تھا، مگر افسوس ایسا شاید میری قسمت میں نہیں ہے۔ میں خاموش رہی۔ کرن، تم میری زندگی کا سب سے قیمتی میڈل ہو جسے میں نے حاصل کرنے کے لیے بہت محنت کی ہے۔ میں نے چونک کر اس سے دیکھا مگر اس کی باتیں کسی طور بھی میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی بلکہ سر کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر اپنا ہاتھ شامیر کی گرفت سے چھڑوا لیا تو وہ نرمی سے کھڑا ہو کر اپنے کالر درست کرتے ہوئے بولا، جب یہ ڈبہ کھول کر دیکھ لو تو اسٹڈی میں آ جانا، میں وہیں پر تمہارا انتظار کر رہا ہوں گا اور مجھے امید ہے تم ضرور آؤ گی۔ میں اب بھی چپ رہی۔ وہ عجیب خبتی انسان تھا جو نہ جانے کیسی اوٹ پٹانگ باتیں کر رہا تھا۔ میری جانب ایک خوبصورت سے مسکراہٹ اچھال کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا تو میں نے بیزاری سے اس ڈبے کو دیکھا جس میں یقیناً کوئی بہت مہنگا یا ہیروں سے بھرا ہوا ہار ہوگا، جس پر یہ آدمی اس قدر خوش فہمیوں کا شکار تھا کہ میں اس کے پاس بھاگتی چلی جاؤں گی۔ میں نے بے رخی سے وہ ڈبہ سائڈ ٹیبل کی دراز میں رکھ دیا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر میں مجھے نیند آ گئی۔ جب آنکھ کھلی تو مغرب کا وقت ہو رہا تھا۔ میں اٹھ بیٹھی، تبھی میں نے سامنے صوفے پر شامیر کو بیٹھے ہوئے دیکھا جو ٹانگ پر ٹانگ جمائے ہوئے تھا۔ اس کے ہاتھ میں سلگتا ہوا سگریٹ تھا جسے چند لمحوں کے وقفے کے بعد وہ ہونٹوں سے لگا کر دھواں چھوڑ دیتا۔ اوپر سے اس کی سخت نگاہیں جو مکمل طور پر مجھ پر ہی جمی ہوئی تھیں۔ نہ جانے کیوں مجھے اس سے خوف محسوس ہونے لگا۔ میں نے جلدی سے دوپٹہ اپنے کپڑوں پر درست کیا تو وہ سپاٹ لہجے میں بولا، کیا تم نے ڈبہ کھول کر دیکھا تھا یا اتنی زحمت ہی نہیں کی تھی؟ مجھے اچانک سے یاد آیا کہ وہ مجھے ڈبہ کھولنے کا بول کر گیا تھا کہ میں تمہارا اسٹڈی میں انتظار کر رہا ہوں۔ مجھے اپنی بے وقوفی پر بلا وجہ ہی پچھتاوا ہونے لگا تو میں نے بکھلا کر جلدی سے وہ ڈبہ باہر نکالا۔ شامیر اب بھی اسی زاویے سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے ڈبہ کھولا تو اس میں کوئی زیور نہیں تھا، نہ ہی ہیروں سے بنی کوئی شے تھی اور نہ ہی جائیداد کے کاغذات۔ اس میں میری زندگی کا ایک بہت چھوٹا سا واقعہ تھا جسے شامیر نے میری حقیقت کر دکھایا تھا۔ مجھے اچھے سے یاد تھا، بلکہ وہ لمحات میں اپنی ساری زندگی میں نہیں بھول سکتی تھی۔ میں بہت چھوٹی تھی، غالباً 1 یا 2 کلاس میں، اپنے والدین کی بھی لاڈلی تھی اور پڑھائی میں بھی بہت تیز تھی۔ پلے گروپ، نرسری، پریپ 1 ان سب کلاسز میں میری ہمیشہ پہلی پوزیشن ہی آئی تھی۔ سو مجھے بہت یقین تھا کہ میں لائق لڑکی ہوں اور فرسٹ کے علاوہ دوسری کوئی پوزیشن بھی میرے لیے نہیں بنی ہے۔ جب 2 کلاس میں ہوئی تو ایک لڑکا نیو ایڈمیشن ہماری کلاس میں آیا جو باہر تو بہت لاپرواہ تھا، اسے پڑھنے کا زیادہ شوق نہیں تھا۔ سو میں اس کی جانب سے بے پرواہ ہو گئی کیونکہ کلاس میں مجھ جیسا لائق دوسرا کوئی بھی نہیں تھا۔ جب پیپرز کی باری آئی تو رزلٹ کے وقت میں پورے اعتماد سے فرنٹ رو میں بیٹھی اپنے بلائے جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ پہلے 3rd پوزیشن والے بچے کا نام بلایا گیا، پھر 2nd اور پھر 1st، لیکن جب 2nd بچے کا نام بلایا گیا تو میں ہکا بکا رہ گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کیونکہ اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ میں 2nd پوزیشن پر تھی اور 1st وہی لڑکا تھا جسے ابھی 6 ماہ ہوئے تھے ہماری کلاس میں داخل ہوئے۔ اس نے تو پورا سلیبس بھی نہیں پڑھا تھا، پھر وہ کیسے 1st آ سکتا ہے؟ میں اپنی سیٹ پر ہی بیٹھی رہی جبکہ ٹیچر بار بار مجھے اسٹیج پر آنے کا اشارہ کر رہی تھی کہ آ کر اپنا میڈل لے لو، لیکن میں اپنی جگہ سے ٹس سے مس بھی نہ ہوئی اور میڈل لیے بغیر ہی گھر آ گئی تھی۔ گھر جا کر میں نے بہت واویلا مچایا اور اس اسکول میں جانے سے انکار کر دیا جہاں میرا کوئی حق مار رہا ہو۔ میری اماں اس رویے سے بہت پریشان ہوئیں۔ انہوں نے اسکول جا کر باقاعدہ ٹیچر سے پوچھا تو ٹیچر نے کوئی جواب دینے کی بجائے اس لڑکے کو اور میرے پیپرز میری ماں کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، دیکھ لیں آپ خود ہی، زیادہ پوزیشن کا حقدار کون ہے؟ اگر آپ اب بھی کرن کا نام لیتی ہیں تو میں اسے 1st کر دیتی ہوں۔ اماں نے پیپرز دیکھے تو اس بچے کے پرچے واقعی میں قابل تعریف تھے، انتہائی نیٹ اور خوبصورت سے لکھائی۔ میرا پورا پرچہ درست لکھا ہوا تھا
और खूबसूरत सी लिखाई में पूरा पर्चा दुरुस्त लिखा हुआ था। अम्मा ने जब मुझे समझाना चाहा तो मैंने साफ इनकार कर दिया कि जब तक स्कूल में मैं फर्स्ट नहीं आऊंगी तब तक वहां नहीं जाऊंगी। अब भले से मेरा स्कूल चेंज करवा दे। अम्मा ने बहुत समझाने की कोशिश की मगर मैं नहीं समझी और मेरा स्कूल तब्दील हो गया। उस नए स्कूल में जाकर मैंने बहुत पढ़ाई की और फर्स्ट पोजीशन ना सिर्फ हासिल की बल्कि मैट्रिक तक अपना रिकॉर्ड कायम रखा। सिर्फ इतना ही नहीं, मैंने स्कूल में 2 क्लास दोबारा से रिपीट की थी क्योंकि मुझे इसमें भी फर्स्ट ही आना था। मैट्रिक के बाद कॉलेज, फिर शादी। यूं करते करते मैं इस बात को भूल गई थी कि मैं ही वो लड़की थी जो हमेशा से फर्स्ट आया करती थी। हर एक की जिंदगी तब्दील होती है। मेरी जिंदगी में भी बेशुमार तब्दीलियां आई थीं। छोटे होते जो बातें मेरे लिए बहुत बड़े मसाइल थे, अब उन सब पर मुझे हंसी आती थी। लेकिन जैसे ही मैंने वो डब्बा खोला तो उसमें मेरे स्कूल के नाम का वही फर्स्ट पोजीशन का मेडल बड़ा चमक रहा था, जिसकी चमक वक्त के साथ भी मांद नहीं हुई थी। मुझे एक सेकंड का भी हजारवां हिस्सा लगा था उस मेडल को पहचानने के लिए। मैंने चौंक कर नजर उठाकर शामिर को देखा तो मुझे सब भूल गया। सिर्फ याद रहा तो वो प्यारा बच्चा जो अपने आप में मगन रहता। उसे न दोस्तों की फिक्र थी न पढ़ाई की, मगर फिर भी पूरा स्कूल उसके साथ दोस्ती करने के लिए मरता था और पढ़ाई में भी वो मुझ पर बाजी ले जाता था। शामिर, मेरे मुंह से ये लफ्ज बहुत धीमी आवाज में निकला तो वो मुस्कुराता हुआ अपनी जगह से उठकर ऐन मेरे सामने आ गया और वो मेडल मेरे गले में डालकर नरमी से बोला, कहाँ खो गई थी तुम किरण? जानती हो कितना ढूंढा मैंने तुम्हें। जब मुझे पता चला तुमने स्कूल छोड़ दिया है तो बहुत खुशी हुई मुझे, लेकिन अगली क्लास में जाने तक मुझे एहसास हो गया था इस पोजीशन का कोई फायदा नहीं जहाँ मेरे साथ कोई मुकाबला करने वाला ना हो। फिर पता क्या हुआ, मैंने पोजीशन लेना ही छोड़ दी लेकिन तुम्हें ढूंढना नहीं छोड़ा। आज मुझे ये इकरार करने दो किरण कि तुम मेरी पहली मोहब्बत थी, हो और रहोगी। मैं शादी भी तुमसे ही करना चाहता था मगर तुम मुझे मिले ही नहीं। पहली शादी की, फिर नताशा का रिश्ता देखने के बाद हाँ भी कर दी, मगर उस रोज जब तुम्हें ड्राइंग रूम में देखा तो चंद लम्हे के लिए मेरे दिल की धड़कन रुक गई थी क्योंकि वो तुम थी किरण। मैं इतने सालों तक ना सिर्फ तुम्हें ढूंढता रहा बल्कि दिल से चाहता भी था। जब तुम मेरे सामने आई तो मैंने तुम्हें पाने के लिए किसी भी हद तक जाने का फैसला किया और देखो आज तुम मेरे सामने हो। ये कहते हुए शामिर ने मेरे हाथ चूम लिए जबकि मैं मुस्कुरा रही थी। साथ दुख भी था कि अगर यही मेरा मुकद्दर था तो लुकमान को मेरी पहली मोहब्बत क्यों बनाया गया। लेकिन ये सोचकर खामोश हो गई कि शायद आज भी मैं 2 क्लास की ही बच्ची हूँ जिसे दूसरी पोजीशन वाला मेडल मिला है। मगर आज ये बच्ची वो मेडल लेकर जहाँ दुखी थी वहाँ खुश भी थी क्योंकि उसने जिंदगी के साथ मुकाबला करना छोड़ दिया था।